अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। या आशिकाने औलिया कराम, आज हम आपको कराची के बहुत बड़े बुजुर्ग हज़रत सैयद जुम्मन शाह बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार शरीफ की ज़ियारत करवाएंगे। उर्स जारी है, ज़ाहिरीन का यहाँ आना हो रहा है और फैज़ याब होकर लोग यहाँ से जा रहे हैं। इस दरबार पर लोगों को फैज़ मिलता है, बड़ी सी बड़ी बीमारियाँ दूर हो जाती हैं। शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो ज़रूर देखिएगा, बहुत ही मालूमाती है। जिन दोस्तों ने हमारा यूट्यूब चैनल दरगाह शाह अकीक बुखारी सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन पर ऑल प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। ये आशिकाने औलिया कराम, हज़रत सैयद जुम्मन शाह बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मज़ार कराची गार्डन चिड़िया घर के बिल्कुल सामने वाक़े है। एक रिवायत के मुताबिक आप मोहम्मद बिन कासिम के वक्त के बुजुर्ग हैं। आपके दरबार के साथ एक खूबसूरत सी छोटी सी मस्जिद भी है। रोड के किनारे बिल्कुल आपका मज़ार है। या आशिकाने औलिया कराम, हम आपको बताते चलें कि कराची में बुखारी ख़ानदान के बहुत सारे बुजुर्गान दीन के मज़ारात हैं। जितने मज़ारात ज़्यादा तादाद में बुखारी ख़ानदान के हैं उतने किसी ख़ानदान के नहीं। बुखारा से आए हुए बहुत सारे बुजुर्गान दीन के मज़ारात ज़्यादातर आपको कराची में ही मिलेंगे, जिनमें आलम शाह बुखारी, गायब शाह बुखारी, मासूम शाह बुखारी, मोहम्मद शाह दूल्हा सब्ज़वारी बुखारी कुंदीवाला, जुम्मन शाह बुखारी, हाशिम शाह बुखारी और हयात शाह बुखारी। सुभान अल्लाह, दीदार कर लीजिए, ज़ियारत कर लीजिए जुम्मन शाह बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार शरीफ की। नूर बरस रहा है दरबार पर और आपका उर्स मुबारक 23, 24, 25 शाबान को मुनक्किद होता है बड़ी ही शान और शौकत के साथ। लोग यहाँ आते हैं, फैज़याब होकर जाते हैं। बहुत ही सखी बुजुर्ग हैं। बुखारा से आप यहाँ तशरीफ़ लाए थे दीन इस्लाम को फैलाने के लिए। आपके हाथ मुबारक पर बहुत से गैर मुस्लिम मुसलमान हुए। आपने दीन की तालीम दी, दीन को फैलाया। ये आशिकाने औलिया कराम, ये वो अल्लाह वाले हैं कि जिन्होंने अल्लाह की रज़ा के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया। एक मुल्क से दूसरे मुल्क सफ़र इख्तियार किया, अपने अजीज़ों को, अपनी यादों को, अपने माँ बाप को, अपने बच्चों को, अपने वतन को छोड़ दिया अल्लाह की रज़ा के लिए, दीन इस्लाम को फैलाने के लिए। बहुत से बुजुर्गान दीन शहीद हुए, बहुत से बुजुर्गान दीन गाजी बने। ये आशिकाने औलिया कराम, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश में मुसलमान ऐसे नहीं बढ़ गए। पहले गैर मुस्लिमों की तादाद थी और ये वो खित्ता था कि यहाँ पर बरसों से, सदियों से यहाँ पर गैर मुस्लिम आबाद थे। जामा कलात में आलम शाह बुखारी रहमतुल्लाह ताला ले आए। खारा दर मीठा दर में मोहम्मद शाह दूल्हा सब्ज़वारी, गायब शाह बुखारी, आलम शाह बुखारी, ये करीब करीब मज़ारात हैं, करीब करीब इलाके हैं। ये आशिकाने औलिया कराम, ये वो तिजारती मरकज़ था कि यहाँ पर गैर मुस्लिम तिजारत किया करते थे और मनोड़ा, कराची में मनोड़ा किमाड़ी के ज़रिए यहाँ पर तिजारत होती थी। मुसलमान बहुत गरीब और बहुत कम तादाद में यहाँ होते थे और मुसलमान मजदूरी करते थे। इन बुजुर्गान दीन ने यहाँ आकर अल्लाह की इबादत की, अल्लाह को राज़ी किया। आज अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल मुसलमान ही मुसलमान हैं। गैर मुस्लिम इस इलाके में इतने थे कि इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि मेवा शाह गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह
1865 میں ان کا وصال ہوا۔ اس دور میں انگریز یہاں آ چکے تھے اور 1935 میں شہید عبد القیوم رحمۃ اللہ تعالی علیہ شہید ہوئے۔ نتھو رام گستاخ رسول کو انہوں نے بھری عدالت میں قتل کیا اور انہیں شہید کر دیا گیا۔ جب ان کا جنازہ جا رہا تھا تو اتنے غیر مسلم ہندو یہاں پر آباد تھے کہ ان کے جنازے پر گولیاں چلائی گئی اور 200 مسلمان تقریباً شہید ہوئے۔ گولیاں چلنے پر اس بات پر کراچی میں مشہور جگہ گولی مار نام اس لیے پڑ گیا کہ وہاں شہید عبد القیوم کے جنازے پر گولیاں چلی تھی، تو گولیاں چلنے سے گولی مار نام پڑ گیا۔ یا عاشقان اولیاء کرام، اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ اس خطے میں گارڈن، کھارا در، میٹھا در، یہاں کتنے غیر مسلم آباد تھے اور یہ علاقے قریب قریب ہیں، اور بڑے بڑے بزرگان دین اسی علاقے میں آئے۔ ان میں سے جمن شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے آ کر دین کو بہت پھیلایا۔ ان کی نگاہیں مبارک سے بگڑیاں بن جایا کرتی تھی۔ یا عاشقان اولیاء کرام، اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے کہ اللہ تعالی عز و جل نے ہمیں جمن شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ سے نوازا۔ سڑک کے کنارے 3 بزرگان دین کے مزارات ہیں اور تینوں بخاری ہیں، سبحان اللہ، جن میں سخی سلطان شاہ بخاری کینٹ اسٹیشن میں ہے، جن کا مزار ہے بالکل روڈ کے پاس۔ اسی طرح سے جمن شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار بھی روڈ کے پاس، اور اسی طریقے سے قائد آباد منزل پمپ کے پاس حیات شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار ہے۔ یا عاشقان اولیاء کرام، سب سے زیادہ کراچی میں بخاری خاندان کے بزرگان دین تشریف لائے، جن میں محمد شاہ دولہ سبزواری کندی والا بخاری، عالم شاہ بخاری، غیب شاہ بخاری، ہاشم شاہ بخاری، معصوم شاہ بخاری، معصوم علی شاہ بخاری، نور علی شاہ بخاری، اسماعیل علی شاہ بخاری، حیات علی شاہ بخاری اور جمن شاہ بخاری۔ اس طرح سے بہت سے بزرگان دین، یعقوب شاہ بخاری، داؤد شاہ بخاری، چمن شاہ بخاری، متین شاہ بخاری، اسی طرح سے بہت سارے بزرگان دین یہاں تشریف لائے۔ تو کراچی میں نے جو دیکھا ہے سب سے زیادہ مزارات بخاری خاندان، بخاری سعادات کے بزرگان دین کے ہیں، سبحان اللہ۔ اے عاشقان اولیاء کرام، اس دربار پر ضرور آیا کریں، اس دربار پر بڑا فیض ملتا ہے، بیماروں کو اللہ تعالیٰ شفا عطا فرماتا ہے، بڑی سی بڑی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ ان کے دربار پر آنے سے دینے والی ذات اللہ تعالیٰ عز و جل کی ہے، شفا بھی اللہ دیتا ہے، بیماری بھی اللہ دیتا ہے، لیکن یہ بزرگان دین علاج کرتے ہیں، دم کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ عز و جل ان کی محنت کو، ان کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ جو بے روزگار ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ عز و جل انہیں آسان اور رزق حلال والا روزگار عطا فرماتا ہے، اور جو بے اولاد ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ عز و جل ان کے صدقے، ان کی دعاؤں سے بے اولادوں کو اولاد سے نوازتا ہے۔ بڑی سی بڑی بیماریاں، بڑی سی بڑی پریشانیاں ان کی دعاؤں سے دور ہو جاتی ہیں، اور ان بزرگان دین کا مقصد دین اسلام کو پھیلانا تھا۔ یہ راتوں کو اٹھ کر اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، نماز پڑھا کرتے تھے، قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ ان کا مشن ہی یہی تھا کہ سنت کو پھیلانا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بڑھانا، اللہ کے حکم کو آگے تک پہنچانا۔ شریعت کے پابند تھے یہ بزرگ۔ یہ عاشقان اولیاء کرام، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم 5 وقت تکبیر اولا کے ساتھ مسجد میں باجماعت نماز ادا کریں، کیونکہ نماز سب سے اہم ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت کریں تاکہ اللہ تعالیٰ عز و جل ہم سے راضی ہو۔ یہ عاشقان اولیاء کرام، عرس میں جانے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بہت سے بڑے بڑے بزرگان دین مبارکباد دینے کے لیے صاحب مزار کے پاس آتے ہیں، جن میں غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی، خواجہ غریب نواز، صحابہ کرام، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لاتے ہیں، اور وہاں کوئی بیمار عرس میں بیٹھا ہو اور ان پر نگاہیں مبارک بزرگان دین کی اٹھ جائے تو بیڑا پار ہو جاتا ہے، بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ تو عرس میں بہت فیض ملتا ہے، بہت فیض ملتا ہے۔ امید کرتے ہیں
آپ کو یہ معلومات، یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارا یوٹیوب چینل پیور اسلامک یوٹیوب چینل ہے، ہمارے چینل سے جڑے رہیے گا۔ ہمارے یوٹیوب چینل کی لنک اپنے واٹس ایپ گروپ، فیس بک اور دیگر گروپس میں لنک شیئر کیجئے تاکہ لوگ فائدہ اٹھا سکیں۔ ہم آپ لوگوں کو مزاراتوں کی زیارت کرواتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل سکے، آپ لوگ دیدار کر سکیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہوگی۔ ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اجازت چاہوں گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔